اسکارپیو آپ کو بھی اس آغا خان کے ذائچہ سے اپنے نقشترہ، اپنا مون مینشن اپنی نفسیات مزاج اور اپنی روحانی قوت کو سمجھنے میں بہت مدد ملنے والی ہے ہندو جیوتش کی ویڈکس سسٹم کی سائیڈیریل اسٹرالوجی بکس میں یہ چیزیں تفصیلات سے لکھی ہوئی ہیں یہ جیکشا میں پیدا ہونے والے کا جو رنگ ہوتا ہے وہ کریم کلر ہوتا ہے اس کی خصوصیت مردانہ ہوتی ہے وہ بہادر ہوتا ہے اور وہ فطرت سے محبت کرنے والا ہوتا ہے اور وہ لمبی عمر پاتا ہے اور وہ اپنے باپ سے سبقت لے جاتا ہے اور اس کے فدائی اس کے جانسار بہت زیادہ ہوتے ہیں اس کی اپنی ذاتی سیکیورٹی ہوتی ہے وہ جنگوں میں صلح کرواتا ہے آغا خان نے امریکہ اور روس کے صدور کے درمیان سفارت کاری کر کے ایک بڑی عظیم جنگ رکوا دی تھی یہ ہے شاہ مون مینشن رکھنے والے کی طاقت آپ گھر میں اگر میاں بیوی بی کی سولہ نہ کروا سکیں اپنے محلے کی لڑائیاں ختم نہ کروا سکیں سکورپیو تو پھر آپ کے سکورپیو ہونے کا کیا فائدہ ہے <laughs> سکورپیو اپنی طاقت کو سمجھیے سکورپیو اگر آپ کا نکشترا شاہ ہے اور شاہ کے آپ پہلے پدم میں پیدا ہو رہے ہیں تو آپ بریلینٹ ہیں آپ پہلے سے ہر چیز کو بھانپ لیں گے آپ کے دوست بہت کم ہوں گے چونکہ آپ بلند پایا بلند خیال ہوں گے اور کوئی آپ کو آپ جیسا نہیں ملے گا جو آپ کا ہم خیال ہو جس سے آپ کی گاڑی چھینے تو آپ تلاش ہی کرتے رہ جائیں گے کہ کون ہے جو مجھ جیسا ہے ہائے میں تنہا رہ گیا میں بہت آگے نکل گیا سب پیچھے رہ گئے خیالات کی دنیا میں اپنے تصورات تفکرات خیالات نظریات اعتقادات کے گھوڑے پہ سوار ہو کے میں نے اسے اتنا سرپٹ دوڑایا کہ میں بہت دور نکل گیا بہت دور نکل گیا میری تحقیق اور جسجو کی ٹرین اتنی تیزی سے آگے چلی گئی کہ کچے سٹیشن پیچھے رہ گئے یہ ہوتا ہے سکورپیو کے ساتھ سکورپیو آپ حقائق کو دریافت کر لیتے ہیں اور آپ بڑے صاف ہیں دل کے اجلے نکھرے اور پھر آپ اقتدار حاصل کرتے ہیں چاہے وہ اقتدار آپ کو آپ کو کے گھر میں ملے وہ اقتدار روحانی ملے یا وہ آپ کو کسی بھی صورت میں پوچھنا کچھ ملتا ہے سیمبل شاہ پدم ون کا ایمولٹ ہے جو سرکولر ہے جیٹ شاہ کا ہندو مذہب میں بہت بڑا فلسفہ ہے میں وہ سب تو آپ کو نہیں بتا سکتا ویڈک اسٹرالوجی میں اس کا جو لبے لباب ہے وہ یہ ہے کہ آپ اٹیک کی طاقت رکھتے ہیں آپ جس پہ چڑھ دوڑیں جس پہ حملہ آور ہو جائیں جس پہ آپ غالب آنا چاہیں پھر آپ کو ہی غلبہ ملے گا اور اگر کوئی آپ پہ چڑھ دوڑے آپ پہ حملہ آور ہو جائے آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرے تو وہ ضلیل و خار ہوگا رسوا ہوگا اس کو شکست و ریخت کا سامنا کرنا پڑے گا آخری فتح آپ کی ہوگی یہ قانون قدرت ہے اس کے بعد آپ کا جو ایلیمنٹ ہے انصر ہے وہ ہوا ہے آپ کا مبارک جانور ہرن ہے اور آپ کے لیے جو مبارک پرندہ ہے وہ بطخ ہے اور آپ کے لیے جو مبارک درخت ہے وہ سیمل ریڈ سلک کاٹن ٹری پائن پائن ایپل ہے یہ وہ درخت ہیں جن کو لگانا جن کے قریب رہنا جن درختوں کے آس پاس رہنا جن کی چھاؤں میں رہنا آپ کا مقدر سنوار دیتا ہے اور آپ کے لیے جو سب سے سوٹیبل ڈائریکشن ہے وہ ویسٹ ہے مغرب میں آپ کو عزت ملے گی مرتبہ ملے گا مقام ملے گا دولت اور عمارت ملے گی اب آغا خان کا ذائجہ آپ کے سامنے ہے جیکشاہ پدم اول میں پیدا ہونے والے اچھے میوزیشن ہوتے ہیں میوزک میں آرٹ میں بڑی دلچسپی لیتے ہیں ملٹری لیڈر بڑی آسانی سے بن سکتے ہیں اچھے عمدہ سیاست دان بن سکتے ہیں پولیس میں بہت اچھے ڈیٹیکٹیو بن سکتے ہیں انجینئر بن سکتے ہیں مینیجر بن سکتے ہیں فلاسفر بن سکتے ہیں انٹلیکچوئل بن سکتے ہیں سیلف ایمپلائیڈ بن سکتے ہیں ٹورنامنٹ آفیشلز بن سکتے ہیں ایڈورٹائزمنٹ کرنے میں ان کو فائدہ ہوتا ہے ایڈمنسٹریٹر اچھے بن سکتے ہیں اچھے ریپورٹر بن سکتے ہیں ریڈیو براڈ کاسٹر بن سکتے ہیں ٹاک شو ہوسٹ کر سکتے ہیں ایکٹر بن سکتے ہیں وہ اچھے فائر مین بن سکتے ہیں وہ اکڑ سائنسز میں بہت مہارت رکھتے ہیں اس منزل میں پیدا ہونے والے سکورپیو ویڈک سسٹم کے اعتبار سے جیشہ منزل رکھنے والے مافیا ڈان بھی ہو سکتے ہیں اور وہ اپنی ذاتی آرمی بنا کے اپنا گروپ قائم کر سکتے ہیں ملیٹنٹ گروپ بھی بنا سکتے ہیں وہ لیبر بھی بنا سکتے ہیں وہ اچھے کھلاڑی بھی ہو سکتے ہیں وہ ائر کرافٹ بھی اچھا اڑا لیں گے وہ اچھے پائلٹ بھی ہوں گے اور بہت اچھے ڈاکٹر اور سرجن بھی ہوں گے اور تحقیق کرنے والے اچھے اسٹرالوجر بھی ہوں گے فروری دو ہزار پچیس میں ہم نے یہ دیکھا کہ ایک آفتاب امامت غروب ہو گیا اور اس کے غروب ہوتے ہی ایک نیا آفتاب امامت ٹالو ہوا میں نے چند دن پہلے ہی فروری کے آغاز میں پلینٹری پریڈ پہ جو ویڈیو بنایا تھا اس میں یہ کہا تھا کہ قواقب کی یہ صف بندی قواقب کی یہ پریڈ اس بات کی جانب اشارہ کر رہی ہے کہ کوئی آنے والا ہے کسی کو رخصت کیا جانا مقصود ہے اور کسی کا استقبال ہونا ضرور ہے منجم کیا جانے تیری شان عظیمی تو مقصود کائنات ہے تابع ستارہ نہیں تیرہ دسمبر انیس سو چھتیس صبح سات بج کے سولہ منٹ پیرس فرانس میں پیدا ہونے والے برج امامت کے انچاسویں تاجدار اور چوتھے آغا خان ہائنس شاہ کریم الحسین آزر امام آغا خان آپ کی ولادت بس عادت ہوئی آغا خان چہارم کے پیدائشی زائچہ کو بطریق سائیڈیریل یعنی ویدک سسٹم کے اعتبار سے تیار کریں جیوتش سسٹم نروانا سسٹم ہندوانہ سسٹم انڈین کنڈلی میں اگر آغا خان چہارم کا زائچہ دیکھا جائے تو آپ کا نقشتر جو بنتا ہے وہ جیٹ شاہ نقشترہ بنتا ہے اور جیٹ شاہ نقشترہ کا پہلا قدم بنتا ہے مون سائن سن سائن ایسینڈنٹ، تینوں سکورپیو، ورشک راشی بنتے ہیں اور میں نے آج سے تین برس قبل اپنے ویڈیو میں یہ بتایا تھا کہ اسلام کا جو راشی ہے وہ ورشک راشی ہے یہ میں نے نہیں لکھا یہ البیرونی نے خوارزمی نے مسلمہ ابن مجریتی نے ابی معشر ملخی نے ابن روشد نے بو علی سینا نے اور بالخصوص مقدمہ میں ابن خلدون نے یہ تحریر کیا ہے کہ اسلام عرب اور اہل اسلام کا جو برج ہے زوڈائیکل سائن ہے وہ سکورپیو ہے اسلام کا جو گولڈن ایج تھا وہ سکورپیو ایج تھا تو سکورپیو سے تعلق رکھنے والے عظیم مسلمان لوگ ہوئے ہیں اگر اسے سائڈیریل سسٹم میں دیکھا جائے تو برج اقرب سکورپیو کی جو مون مینشن قلب الاقرب ہے ان سے تعلق رکھنے والے بڑے عظیم لوگ ہوتے ہیں